کور کې ډېر غټه غزا وا مکمل کله پرشان ده مکمل کله څه چې سر جی مو بارا بونډي دي دې توې نه ونه ساته تین سال پر ده جی مو یې لوکا ده بارا بونډي دي بارا بونډي او سر جی دا بارا بونډي دي مو سره په دغام کې شریک دي او ټول پرشان دي سر جی خزینر پرشان دي ادھر بھی حادثہ ہوتا ہے مجھے کال آتی ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے تو جب میں ادھر پہنچا تو میں تو بس اس بچوں کے لیے رو رہا تھا اور جلدی جلدی اٹھا رہے تھے تو جب ایس ایچ او صاحب کے ساتھ ایک لسٹ تھی تو اس نے مجھے لسٹ دکھائی کہ اس میں اور کتنے مس ہے تو جب میں نے دیکھا اس میں پانچویں چھٹے نمبر پہ میرے بچوں کے نام تھے پھر نتیجے تھے بہت لوگوں کو ایسے بچے اٹھائے ہیں لے کے گئے ہیں جو مجھے اپنے بچے لگ رہے ہیں جدھر بھی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جو واقعات ہوتی ہے خدا کی قسم میں اپنے بچوں کی طرح وہ ریسیو کرتا ہوں